Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today I discuss King Lear by William Shakespeare. Complete summary in Urdu. Please subscribe to my channels, like and share. फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसके करेक्टर देख लेते हैं। किंग लियर, बादशाह लियर, ये बरतानिया का हुक्मरान है और कई अशरों से ये हुक्मरानी कर रहा है। इसकी 3 बेटियां हैं। गोनरल इसकी सबसे बड़ी बेटी है, रेगन सेकंड नंबर पे है और कोर्डिलिया इसकी सबसे छोटी, बहुत प्यारी और बहुत कामगू होने के साथ साथ बहुत अक्लमंद भी है। अल्बनी ये लियर का दामाद है और रेगन का हस्बैंड है। कॉर्नवाल ये गोनरल का खावंद है। ग्लोसेस्टर ये बादशाह लियर का वजीर आजम है। एडगर ये ग्लोसेस्टर का जायज़ बेटा है। एडमंड ये ग्लोसेस्टर का नाजायज़ बेटा है। कैंट ये बादशाह लियर का बहुत वफादार मुलाजिम है। फूल ये बादशाह लियर का लाइसेंस याफ्ता मस्खरा है। कहानी का आगाज़ कदीम बरतानिया में बादशाह लियर की बादशाह से होता है। बादशाह लियर अब बूढ़ा हो चुका है। वो ये फैसला कर चुका है कि वो अपनी सल्तनत को अपनी तीनों बेटियों में तकसीम कर देगा। क्योंकि लियर का कोई बेटा नहीं होता, इसकी 3 बेटियां हैं, कोर्डिलिया, रेगन और गोनरल शामिल हैं। और उसको ये यकीन है कि मोहब्बत के इजहार में इसकी बेटी कोर्डिलिया सबको पीछे छोड़ देगी और वो अपनी बेटियों को सल्तनत का हिस्सा इनकी बयान करदा मोहब्बत के मुताबिक देगा। क्योंकि इसे अपनी छोटी बेटी कोर्डिलिया से बहुत प्यार है। वो नाजुक, प्यारी और अपनी बाप की आंखों का तारा है। दूसरी बड़ी बेटियां गोनरल और रेगन बहुत चालाक और चातुर हैं। जब लियर अपनी बेटियों को सल्तनत तकसीम करने के लिए बुलाता है तो वहाँ पे उस वक़्त सल्तनत में ड्यूक ऑफ बरगंडी और ड्यूक फ्रांस भी मौजूद हैं। इसके अलावा कुछ और लोग भी सल्तनत में मौजूद होते हैं। सबसे पहले गोनरल अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए आगे बढ़ती है और बेतहाशा मोहब्बत का इजहार करते हुए कहती है कि उसे अपनी ज़िंदगी से भी ज़्यादा अपने बाप से प्यार है। बादशाह बेटी के इस इजहार मोहब्बत से खुश होकर सल्तनत का एक हिस्सा गोनरल को दे देता है। इसके बाद रेगन की बारी आती है। वो अपने बाप से मोहब्बत के इजहार के लिए आगे बढ़ती है। वो कहती है इसे बाप और समुद्र के पानी और आसमान के तारों की रोशनी से भी ज़्यादा मोहब्बत है। तो वो खुश होकर सल्तनत का एक हिस्सा रेगन को दे देता है। अब बारी आती है कोर्डिलिया की। कोर्डिलिया जो है वो बादशाह लियर की सबसे छोटी बेटी है और वो मेहमानों के सामने बेतहाशा उसकी तहरीफ कर चुका है। कोर्डिलिया जब आगे बढ़ती है तो लियर इससे पूछता है, कोर्डिलिया बताओ तुम्हें अपने बाप से कितना प्यार है। कोर्डिलिया जवाब में कहती है नथिंग। लियर को अपनी बेटी का जवाब सुनकर यकीन नहीं आता। वो फिर वही पूछता है, कोर्डिलिया बताओ तुम्हें मुझसे कितना प्यार है। फिर वो शर्मीली फितरत की बिना पर वही जवाब देती है नथिंग और ये भी कहती है कि उसे अपने बाप से इतना ही प्यारा जितना कि एक बेटी को अपने बाप से करना चाहिए। ये जवाब सुनते ही लियर जो है वो गुस्से में आ जाता है और कोर्डिलिया को इसकी जायदाद के हिस्से में से तर्क कर देता है। कर देता है कि इसे अब कोई हिस्सा नहीं मिलेगा और ये कहता है कि इधर से दरबार से तुम दफा हो जाओ, इस दरबार में रहने के लायक नहीं हो। लियर के इस गैरमंदाना रवैये की वजह से जो वजीर कैंट है बादशाह को टोकता है कि वो ज़्यादती कर रहा है, मगर लियर इस कदर गुस्से में है कि वो कैंट को भी दरबार से निकल जाने के लिए कह देता है। यहाँ पर मौजूद बादशाह फ्रांस कोर्डिलिया के रिश्ते के लिए आया है। लियर कहता है अगर तुम इसे कोर्डिलिया को बगैर जहेज के कबूल करना चाहते हो तो ले जा सकते हो, क्योंकि इसे यहाँ से कोई जायदाद में से हिस्सा नहीं मिलेगा। तो बादशाह जो है फ्रांस का जो वो कहता है कि मेरे ख्याल में कोर्डिलिया बजाते खुद एक जहेज़ है, एक हीरा है, इसे जहेज़ की क्या ज़रूरत है। इन अल्फाज के साथ वो कोर्डिलिया को बगैर किसी जहेज़ के कबूल करने को तैयार है, क्योंकि वो तो खुद जहेज़ है, इसे जहेज़ की ज़रूरत नहीं है और वो अपने से साथ ले जाता है। फ्रांस का बादशाह कोर्डिलिया को लेकर रुखसत हो जाता है और वहाँ पर दरबार में एक फूल भी मौजूद है। पुराने ज़मानों में रवायत थी कि बादशाह और दरबारियों को महफूज रखने के लिए एक मस्करा या फूल रखा जाता था। ये शख्स लाइसेंस होल्डर होता था और बादशाह के सामने किसी भी किस्म के कलमात कहने की इसे इजाज़त होती थी। अगरचे ये नाम का फूल होता था मगर बहुत ही ज़हीन और दूरबीन शख्स है। वो जानता है कि लियर का ये फैसला गलत है, इसलिए वो अपनी बातों से लियर को इसका दराक करवाने की भी कोशिश करता है, मगर लियर जो है वो ज़िद्दी तरीन है और खुदसर हो चुका है। वो उसकी बात सुनने से इनकार कर देता है। यहाँ पर कोर्डिलिया को अपनी आना की बींट चढ़ा दिया है। लियर ने उसके हक से महरूम कर दिया है। अब कैंट को भी वहां से निकाल दिया है। कैंट वहां पर बेस बदल कर दोबारा लियर ही के दरबार में नौकरी हासिल कर लेता है, क्योंकि वो उसका वफादार मुलाजिम है। बादशाह लियर अपनी तमाम तर दौलत अपनी 2 बेटियों में तकसीम कर देता है और ये तय पाता है कि वो दोनों बेटियों के पास बारी बारी रहेगा और उसके साथ उसके मुलाजम और दूसरे लोग भी साथ ही रहेंगे। पहले वो अपनी बड़ी बेटी गोनरल के पास रहने के लिए जाता है। वहां जाकर उसे मालूम होता है कि वो उसके मुलाजमीन के साथ और उसके साथ बहुत बुरा रवैया रखती है, लेकिन वो कहते हैं मेरी एक और बेटी भी है। वो उसके पास जाएगा और वो अपने एक मुलाजिम को उसके पास भेजता है कि वो उसका बाप उसकी तरफ आ रहा है, रेगन की तरफ। तो वहां पर जाकर वो उसको पैगाम देता है, लेकिन दोनों बहनों का ये प्लान होता है कि उन्हें अब बिलाकर अपने बूढ़े बाप से जान छड़वानी है। वो भी उसके साथ वैसा ही बुरा सलूक करती है
اس کے ملازم کینٹ کو ایک پنجرے میں بند کر دیتی ہے۔ جب لیئر وہاں جاتا ہے اسے یہ دیکھ کر بہت افسوس ہوتا ہے کہ کس نے اس کے ضابطی ملازم کو یہاں بند کرنے کی گستاخی کی ہے۔ کے متعلق کچھ اور جانتا، یہاں تک کہ وہاں پر گورنرل بھی پہنچ جاتی ہے تو لیئر کو یقین ہو جاتا ہے کہ دونوں بہنیں آپس میں مل کر سازش کر رہی ہیں۔ بادشاہ لیئر کا ملازم گلوسیسٹر بھی وہاں پر پہنچتا ہے۔ وہ دونوں بہنوں کو لیئر کا جو منصوبہ بنا رہی ہوتی ہیں اس کا پتہ چلتا ہے۔ دونوں بہنیں وزیر اعظم گلوسیسٹر کے بیٹے ایڈمنڈ جو ناجائز بیٹا ہے اس کے ساتھ ناجائز تعلقات میں ملوث ہیں اور اپنے جو اختیارات ان کے خاوند کو دینے کی بجائے ایڈمنڈ کو دے رکھے ہیں۔ ایڈمنڈ جو ہے وہ بہت چلاک، مکار اور شفاق آدمی ہے اور اس کے برعکس اس کا جو دوسرا بیٹا ہے جارج ایڈگر وہ بہت معصوم، اچھا اور سیدھا سادہ انسان ہے۔ لیکن گلوسیسٹر ایڈگر کو سمجھ نہیں پاتا اور ایڈمنڈ جو ہے اس کی چال میں پھنس جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ تم سے بدلہ لینا چاہتا ہے۔ اس کا باپ اس کے باپ کے دل میں غلط جو ہے وہ نظریات قائم کر دیتا ہے اس کے بیٹے ایڈگر کے لیے۔ ایڈگر جو ہے وہ گلوسیسٹر کے اس غلط سلوک کی وجہ سے تنگ آ کر وہاں سے محل سے چلا جاتا ہے اور ایک بکاری کا روپ دھار لیتا ہے۔ وہاں پر وہ ایک جھگی میں رہنے لگتا ہے۔ اب گلوسیسٹر کو پتہ چلتا ہے کہ محل میں لیئر کو قتل کر دینے کی سازش تیار ہو رہی ہے تو وہ کینٹ کو خبر دیتا ہے کہ وہ اسے وہاں سے محفوظ مقام پر لے جائے۔ یوں کینٹ، لیئر اور فول جو ہے ایک محفوظ مقام کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں۔ لیئر یہاں سے محفوظ نکلنے کی جو خبر ہے ریگن اور گورنرل کو حاصل جو ہو جاتی ہے وہ جو گلوسیسٹر پر ریگن کا خاوند جو کہ کمینہ انسان ہے، بغیر شفاق ہے، وہ گلوسیسٹر کی آنکھیں نکال دیتا ہے۔ ریگن کے خاوند کے کورنال کے مقابلے میں جو البنی ہے وہ بہت اچھا انسان ہے مگر وہ کوئی اختیار نہیں رکھتا۔ گلوسیسٹر پر اتنا ظلم کرنے پر محل میں موجود ایک انسان جو ہے وہ گورنوال پر اپنی تلوار سے حملہ کر دیتا ہے، یوں وہ مر جاتا ہے۔ اپنے ملازم کینٹ اور فول کے ساتھ جنگل کے ایک جھگی میں قیام پذیر ہے بادشاہ۔ اسے وہاں پر بدترین چلنے والی طوفانی بارش کا بھی کوئی احساس نہیں ہوتا۔ اس جھگی میں ایڈگر بھی فقیر کے روپ میں موجود ہے۔ اس سے پوچھتا ہے کہ تمہاری حالت بھی ہے بزرگ، تمہاری بیٹیوں کی وجہ سے ہوئی ہے، اور وہ آگے سے عجیب و غریب سی آوازیں نکالتا ہے۔ پھر وہ دیکھتا ہے غربت اور بے سر و سامانی کیا چیز ہوتی ہے۔ وہ جان پاتا ہے کہ اس کی عوام جس کا وہ کبھی پریشان حال نہیں رہا کیسے غربت، تنگی اور بغیر چھت کے زندگی بسر کرتی تھی، اب اسے اس بات کا احساس ہوتا ہے۔ بہنوں کے بدترین سلوک کے بارے میں کورڈیلیا کو علم ہوتا ہے تو وہ اپنے باپ کا ساتھ دینے کے لیے فوجی دستہ جمع کرتی ہے اور برطانیہ پر حملے کی تیاری کرتی ہے۔ ادھر جو ہے گورنرل اور ریگن بھی اپنی دستوں کو جنگ کی تیاری کا حکم دیتی ہیں اور جو جنگ کی کمانڈ ہے وہ اپنی عاشق ایڈمنڈ کو سونپ دیتی ہیں۔ اسی دوران کینٹ کو یہ خبر سننے کو ملتی ہے کہ کورڈیلیا واپس آ رہی ہے، جبکہ جو گلوسیسٹر ہے وہ اندھا ہو چکا ہے اور وہ محل سے نکال دیا جاتا ہے۔ وہ بھٹکتا پھر رہا ہوتا ہے اور اس کی بھی ملاقات جو ہے اس کے جائز بیٹے ایڈگر سے ہوتی ہے اور وہ اپنے باپ کو بغیر شناخت ظاہر کیے اس کی مدد کرتا ہے۔ لیئر بدترین آزمائش سے تنگ آ کر سو جاتا ہے۔ اسے بتایا جاتا ہے کہ کورڈیلیا جو ہے وہ جنگ ہار گئی ہے اور برطانوی فوجوں نے اسے گرفتار کر لیا ہے۔ اب لیئر یہ سوچتے ہیں کہ اسے بھی کورڈیلیا کے ساتھ جیل میں ڈال دیا جائے، تاہم جو ایڈمنڈ ہے کورڈیلیا کو جیل میں ڈالنے کے بجائے پھانسی کے احکامات جاری کر دیتا ہے اور جنگ میں جیت کے باوجود گورنرل اور ریگن بری فطرت میں مزید آگے بڑھ جاتی۔ دونوں بہنیں چاہتی ہیں کہ ایڈمنڈ ان سے زیادہ اس سے پیار کرے۔ ایک دوسرے کی جلن میں گورنرل جو ہے وہ بڑی بیٹی جو ہے ریگن کو زہر دے دیتی ہے۔ ان تمام تر حالات میں ایڈگر جو ہے دیکھ کر اپنی بیکاری پن سے باہر نکل آتا ہے، جبکہ گلوسیسٹر مر جاتا ہے۔ مرتے وقت وہ کہتا ہے کہ اس نے اپنے بڑے بیٹے ایڈگر کے ساتھ اچھا نہیں کیا، اس کو سمجھنے میں غلطی کی ہے، جب کبھی وہ اسے کبھی ملے تو وہ اس سے اس کے رویے کی وجہ سے معافی مانگ لے۔ ایڈگر جو ہے اپنی تلوار کے ساتھ محل میں پہنچتا ہے اور اپنے ہرامی بھائی ایڈمنڈ کو للکارتا ہے کہ اگر انسان کی اولاد ہو، بہادر ہو تو آؤ میرے ساتھ لڑو۔ اس لڑائی کے دوران جو ایڈگر کے ہاتھوں میں وہ زخمی ہو جاتا ہے، جو ایڈمنڈ ہے اس طرح لڑائی میں مر جاتا ہے۔ جب یہ خبر گورنرل کو ملتی ہے کہ ایڈمنڈ لڑائی میں مر چکا ہے تو وہ بھی خودکشی کر لیتی ہے، مگر افسوس یہ بہت دیر ہو چکی ہے کہ فوج جو ہے کورڈیلیا کو پھانسی روکنے کے احکامات لے کر پہنچتے ہیں، تب تک کورڈیلیا کو پھانسی دی جا چکی ہوتی ہے۔ لیئر اب وہاں پہنچتا ہے تو وہ بہت جذباتی منظر ہے۔ کورڈیلیا کی لاش وہاں پڑی ہے کیونکہ اس کو پھانسی دی جا چکی ہے، احکامات لیٹ پہنچے ہیں۔ اب وہ اپنی بیٹی کو اپنی باہوں میں اٹھا کر کھڑا ہوتا ہے اور روتا ہے اور سر بلند کر کے کہتا ہے کورڈیلیا اٹھو، جاگو، مجھ سے بات کرو میری بیٹی، مجھے معاف کر دو، اٹھو، خدا کے لیے جاگو، تم مجھ سے بات کیوں نہیں کرتی۔ اتنی شدید ذہنی ہیجان اور غم کی کیفیت میں لیئر جو ہے اپنی بیٹی کورڈیلیا کی لاش پر گر کر مر جاتا ہے اور کینٹ بھی اپنے مالک کو دیکھ کر اسی کو فالو کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ وہ بھی اس دنیا سے جا رہا ہے۔ یوں لیئر، کینٹ، گلوسیسٹر، گورنرل، ریگن، ایڈمنڈ اور کورڈیلیا سب مر جاتے ہیں، صرف البنی اور ایڈگر ہی زندہ رہ جاتے ہیں۔ ایڈگر کو برطانیہ کا حکمران بنا دیا جاتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ڈرامہ اچھائی اور برائی کی جنگ کو پیش کرتا ہے۔ نیکی اور برائی میں نیکی کا بھی بڑا حصہ جو ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے اور بالآخر اینڈ میں نیکی ہی جیت جاتی ہے۔